अज़ीज़ तलबा व तलबात, ख़ातिन व हज़रात, एक बार फिर से मैं मुर्तज़ा अली अत्थर आपके रूबरू हूँ। आज के मेरे लेक्चर का टॉपिक है उर्दू की मुंतखब शेरी असनाफ़ का तारुफ़। और आज की गुफ्तगू के लिए मैंने जिस शेरी सिन्फ़ का तयन किया है उसका नाम है मरसिया। जैसा कि हमारे स्टूडेंट भी इस बात से वाकिफ़ होंगे कि मरसिया अरबी ज़बान के लफ्ज़ रसा से मुश्तक़ है, जिसके लुग़वी माने हैं गिरिया, बुका, रंजो गम, इज़हार तासुफ़ या अफसोस करना वग़ैरह। यानी मरसिया ऐसे शेरी पैकर को कहते हैं जिसमें किसी फ़र्द या अफराद के सानहे इर्तिहाल पर इज़हार रंजो गम किया जाए। उर्दू की जो क्लासिकी शायरी की खुसूसन जो मुख्तलिफ असनाफ़ हैं, जिन तरह से उन सभी असनाफ़ की इब्तिदा कहीं न कहीं अरबी से होती है और वो अरबी के ज़रिए फ़ारसी में आते हुए उर्दू तक पहुँची हैं, उसी तरह से मरसिए की शुरुआत के इब्तिदाई नुक़ूश भी हमें अरबी शायरी से मिलते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अहद जाहिलिया से ही, ज़माने क़दीम से ही अरबी में शेर व शायरी का बड़ा चर्चा रहा है। अरबों को अपनी ज़बान पर इस कदर नाज था कि वो अपने अलावा दूसरों को अजम, गूंगा या कम बोलने वाला कहते थे। अरबों में अपने ख़ानदान के सरबराह, कबीले के रहनुमा या सरदार, उमरा, वज़रा की शान में और अपने माशूक़ की मदह में भी कसीदे कहने का आम रिवाज था। इसी तरह से अपने मुरब्बी, माशूक़ या कबीले के सरदार वग़ैरह के इंतकाल पर उनकी ताज़ियत के लिए, इज़हार रंजो गम के इज़हार के लिए भी चंद अशार कहे जाते थे और यहीं से मरसिए की शुरुआत होती है। इसी तरह से फ़ारसी में भी ज़माने क़दीम से मरसिए के नुक़ूश हमें मिल जाते हैं। प्रोफेसर मुजावर हसन इस बात की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं कि मसनवी शहनामा में भी मरसिए के इब्तिदाई नुक़ूश हमें दिखाई देते हैं, लेकिन फ़ारसी शायरी में भी इस तरह के मरासी कहे जाते थे जिनको हम लोग शख्सी मरसिए के ज़ुमरे में ही रख सकते हैं। वाक़या करबला के बाद फ़ारसी में मरसिए की सिन्फ़ का इर्तिक़ा होता है और मरसिए की जमालियाती और फ़िक्री मानवियत में भी और अहमियत में इजाफ़ा हो जाता है। मगर जैसा कि मरसिया वाहिद वो सिन्फ़ शुक़न है जिसको शेरी तौर पर पूरा और मुकम्मल एतबार हिंदुस्तान की फ़िज़ा में हासिल होता है। हिंदुस्तान में भी दो तरह से मरसिए लिखे गए हैं। अव्वलन तो वो मरासी हैं जो उर्दू ज़बान में लिखे गए, लेकिन उनका ताल्लुक़ किसी फ़र्द से है जिसके सानहे इर्तिहाल पर उसके किसी जानने वाले में नज़राना अक़ीदत के तौर पर एक मंजूम कलाम पेश किया है। मिसाल के तौर पर गालिब ने मरसिया आरिफ लिखा और गालिब के सानहे इर्तिहाल पर उनके शागिर्द हाली ने मरसिया गालिब लिखा। इसी तरह से पंडित बिरद नारायण चकबस्त का मरसिया गांधी और मरसिया गोखले, ये सारी नज़में भी शख्सी मरसिए के ज़ुमरे में शामिल होती हैं। मगर मरसिए को एक अदबी सिन्फ़ के शक्ल में एतबार हासिल होता है जब मरसिए में वाक़या करबला का ज़िक्र शुरू होता है। शोरा ने इस पूरे वाक़ये को इस खूबसूरती के साथ अशार में पेश किया कि वो अपने आप खूबसूरती का एक मुरक्का बन गया। उसमें न सिर्फ शेरी जमालियात बल्कि तख़य्युल की जौलानियाँ, अलामात का खूबसूरत इस्तेमाल, तशबीहात का नादिर इस्तेमाल, चाहे वो मंज़र निगारी हो, चाहे वो मुरक्का कशी हो, चाहे वो जज्बात निगारी हो, चाहे वो फसाहत और बलागत के बेहतरीन नमूने हों, इन सब को पेश करके शुअरा ने मरसिए को भी एक खूबसूरत सिन्फ़ शायरी बना दिया।
اردو میں مرثیہ نگاری کی شروعات اگر ہم دیکھیں تو جس طرح سے ہماری شاعری کی عام طور پر شروعات دکن سے ہو جاتی ہے، چاہے وہ قصیدہ ہو، وہ غزل ہو یا مثنوی ہو، اسی طرح سے قصیدے کے مرثیے کے بھی ابتدائی نقوش ہمیں دکن میں ملتے ہیں۔ افضل بیابانی دکن کا ایک شاعر ہے جس کے یہاں کربلائی مرثیے کے شروعاتی نمونے ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ اسی طرف جب ہم دہلی دبستان کی طرف آتے ہیں تب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ چاہے مرزا محمد رفیع سودا ہوں، میر تقی میر ہو یا دوسرے اس زمانے کے شعراء ہوں، انہوں نے غزل، مثنوی، دو بیتی اور قصائد کے ساتھ ساتھ مرثیے میں بھی طب آزمائی کی، لیکن مرثیے کو اصل میں مقبولیت، قبولیت اور ادبی سطح پر اعتبار حاصل ہوتا ہے اسی سرزمین پر جس کا نام لکھنؤ اور جسے دبستان لکھنؤ کے نام سے بھی جانا گیا ہے۔ مرثیے میں ابتدا میں اردو میں کسی طرح کی کوئی حیت مستعمل نہیں تھی، عام طور پر یہ موضوعی صنف ہے جس کا میں تعارف پہلے پیش کر چکا ہوں کہ کوئی ایسا شعری پیکر جس میں کسی شخص، فرد واحد یا افراد کے سانحہ ارتحال پر رنج و غم کا اظہار کیا جائے، اسے مرثیہ کہیں گے۔ یہاں پر ایک بات اور طلباء کے صرف ذہن نشین کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی کے دنیا سے گزر جانے پر رنج و غم کا اظہار کیا جائے مگر وہ منثور پیرائے میں کیا جائے، یعنی وہ نظم کے پیرائے میں نہ ہو، تو اسے مرثیہ قطعی نہیں کہیں گے۔ تو مرثیے کے لیے یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ ایک شرط تو یہ ہے کہ اس کا بیان منظوم پیرائے میں ہونا چاہیے، مگر وہ منظوم پیرایہ کس حیت کا ہوگا، یعنی مرثیے کی حیت کیا ہوگی، یہ کافی دنوں تک اردو میں قائم نہیں رہی ہے۔ ابتدا میں مرثیے دو بیتی کے شکل میں بھی کہے گئے ہیں، غزل کی حیت میں بھی کہے گئے ہیں، مثنوی کی حیت میں بھی کہے ہیں اور قطعات کی شکل میں بھی کہے گئے ہیں۔ پہلی بار مسدس کی حیت میں یعنی 6 مصروں پر مشتمل ایک بند کی صورت میں مرثیے کو پیش کیا تھا سودا نے۔ بعد میں لکھنؤ دبستان آنے کے بعد دلگیر، ضمیر، خلیق، میر انیس، میر دبیر، میر انس، میر مونس، میر عشق، تعشق وغیرہ جو بڑے مرثیہ گو ہیں، انہوں نے مسدس کی حیت کو ہی اختیار کیا اور اپنے بیشتر مراثی اسی حیت میں کہے، جس کے وجہ سے بعد کے شعراء کے لیے بھی انہوں نے اس کا اتباع شروع کر دیا۔ خصوصاً انیس و دبیر کے مراثی اس وقت کے تھے، ان کی ادبی شان و شوکت اتنی بلند تھی کہ بعد کے سارے شعراء نے اس کا اتباع شروع کر دیا، اور آج بھی عام طور پر جدید مرثیے چند جزوی تبدیلیوں کے باوجود اسی مسدس کی حیت میں لکھے جا رہے ہیں۔ یہاں پر ایک بات اور ہے قابل ذوق جس کی طرف میں اشارہ کر دینا چاہتا ہوں کہ واقعہ کربلا کو بیان کرنے کا جو طریقہ کار ہے، اس میں بعض عناصر کو ایک ربط کے ساتھ سانچے میں ڈھال دینا، جس میں 8 عناصر عام طور پر استعمال ہوتے ہیں کہ مرثیے کی شروعات اس کا تمہیدی حصہ جسے ہم چہرہ کہتے ہیں اس سے ہوتی ہے، اور اس کے بعد سراپا، سراپا کے بعد رخصت، رخصت کے بعد آمد، آمد کے بعد رجس، رجس کے بعد جنگ، جنگ کے بعد شہادت، شہادت کے بعد بین۔ یہ 8 اجزاء ترکیبی ہیں جو ہمارے اساتذہ نے کربلائی مرثیوں میں برتے ہیں۔ ان اجزاء ترکیبی کی شروعات مرزا ضمیر کے زمانے سے ہوتی ہے جو مرزا دبیر کے استاد تھے۔ بعد کے شعراء نے بھی اس طریقہ کار کا اتباع کیا ہے، لیکن یہ بھی بات یاد رکھنے کی ہے کہ جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ مرثیہ ایک موضوعی صنف سخن ہے، یعنی اس کے لیے یہ لازمی نہیں ہے کہ اس میں ایک خاص حیت کا ہی استعمال کیا جائے۔ خود مرزا ضمیر نے جنہوں نے اس اجزاء ترکیبی کی شروعات کی ہے، اپنے بعض مراثی میں
اس ترتیب کا خیال نہیں رکھا ہے۔ میر انیس اور میر دبیر نے بھی اپنے بعض مراثی میں اس ترتیب کو اوپر نیچے کر دیا ہے، لیکن زیادہ تر جو مقبول مرثیے ہیں اور زیادہ تعداد میں ان اساتذہ کے ذریعے خاص کر لکھنؤ میں جو مراثی لکھے گئے ہیں اس میں اس ترتیب کا لحاظ رکھا گیا ہے۔ آج کی اس کلاس میں یہیں تک گفتگو کرتے ہیں، صرف اس بات کے ساتھ اپنی گفتگو کو آج ختم کریں گے کہ انیس و دبیر کے ذریعے جو مرثیے کو عروج پر پہنچایا گیا تھا اس میں چند اور نئی چیزوں کو جوڑ کر اور اپنے زمانے کے حالات سے مرثیے کو استوار کر کے اس کو آگے بڑھانے کا کام جوش ملیح آبادی نے انجام دیا، اس لیے جوش ملیح آبادی کو ہم جدید مرثیے کا مجید بھی کہتے ہیں۔ اگلے کلاس میں آپ لوگوں سے لیکچر میں جب گفتگو ہوگی تو انشاءاللہ اس ٹاپک پہ بات ہوگی کہ مرثیے کی وہ اجزاء ترکیبی کیا ہیں اور ان کی وضاحت بھی کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تب تک کے لیے شکریہ، فقط والسلام۔